لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني فقال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب یہ بخاری اور دوسری کتب احادیث طبرانی ابن شیبہ اور دوسری کتابوں میں بھی حدیث نقل ہوئی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی نے کہا پوچھا ان رجلا ایک آدمی نے پوچھا اس آدمی کا نام مصنف ابن ابی شیبہ میں آیا ہے وہ ہے جاریہ بن قدامہ جاریہ بظاہر تو لڑکی کا نام لگتا ہے لیکن کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو مشترک قسم کے ہوتے ہیں ہمارے ہاں بھی کچھ نام ایسے ہیں جو لڑکیوں کے لیے بھی رکھتے ہیں لڑکوں کے لیے بھی رکھتے ہیں اس طرح شوکت عظمت لیاقت ایمن تو اس طرح کے نام ہیں جو لڑکوں لڑکیوں میں مشترک ہیں سارے لوگ اس طرح رکھتے ہیں اور طبرانی میں اس شخص کا نام ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ تو ممکن ہے کسی اور نے بھی پوچھا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کہا کہ اوصنی مجھے وصیت کیجیے وصیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسی بات مجھے بتائیے جو مختصر بھی ہو جامع بھی ہو اور بس میرے لیے وہ آخری بات ہو اس کے بعد میں کسی سے پوچھنے کی ضرورت محسوس نہ کروں سادہ سی بات اس کو وصیت کہتے ہیں یعنی ایک آدمی جب مرتا ہے تو وہ وصیت کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پوری زندگی کا خلاصہ چند الفاظ میں وہ اپنے بچوں کو اپنے بعد میں رہنے والے اس کی زندگی کے بعد اس کے کام انجام دینے والے اس کے وارث بننے والے ان کے لیے وہ ایک مختصر سی بات کہہ دیتا ہے اس کو وصیت کہتے ہیں پھر وصیت کا مطلب تاکیدی حکم بھی ہے تاکیدی حکم یہ سارے معنی آپس میں ملتے جلتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے بعض احکام کے لیے وصیت کا عنوان دیتا ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم یوصیکم اللہ فی اولادکم تو اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ یہ آخری بات نہیں ہوتی اس کا مطلب یہ ہے کہ وصیت جو کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پوری زندگی کا خلاصہ اور نچوڑ اور بہت اہم بات کرتا ہے بہت اہم بات اس کے نزدیک جو اہم ہوتی ہے میرے ایک دوست نے وفات پا گئے وہ کہتے تھے کہ ایک علاقے کا نام لیا چلو علاقے کا نام میں نہیں لوں گا کہتے کہ وہاں ایک آدمی مر رہا تھا تو بیٹوں نے اسے کہا کہ ہمیں وصیت کیجیے بابا جی ہمیں وصیت کیجیے تو اس نے کہا بیٹا یہ گنا جو ہے نا یہ مردان کے مل والوں کو بیچو تخبائی والوں کے مل والوں کو نہ بیچو وہ چار آنے سستا لیتا ہے اور مر گیا سانس بھی سمجھ میں آتے ہیں دا گنی چکم جی کہنا تھا مردان کو شوگر مل ہر سبے تخبائی والے بانے میں اور کبھی سلو رنے اردان نہیں اور مر گئے یعنی اس کے نزدیک سب سے اہم بات یہ تھی کہ میرے بیٹوں کو چار میں فائدہ ہو فی من بس اس کے نزدیک یہ تو ضرب ضرب کی بات ہوتی ہے تو اس شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اوصنی اے اللہ کے رسول مجھے کوئی مختصر سی اور اہم بات فرمائیے بس میں جا رہا ہوں کہیں یا مجھے ایک بات کی ضرورت ہے تو مجھے فقال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب غصہ مت کر غصہ مت کر
ردد مرارا پھر اس نے کہا مجھے وصیت کیجیے تو نبی نے فرمایا لا تغضب غصہ مت کر. پھر اس نے پوچھا مجھے وصیت کیجیے تو پھر آپ نے فرمایا لا تغضب غصہ مت کر. یہ حدیث ہے. اس حدیث کے اندر بھی بڑی باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کیا غصہ نہ کرنا, بس ساری باتوں کا سارے اسلام کا خلاصہ یہی ہے. یہ بات تو نہیں کہ لا تغضب, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کو دیکھتے تھے کہ اس آدمی کے اندر خامی کیا ہے, تو اس خامی کے حوالے سے اس کو وصیت کرتے تھے یا اس کی تربیت کرتے تھے. تو ایک اچھے مربی کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس مخاطب کی کمزوری کو دیکھ کر, اس کی بیماری کو دیکھ کر. ایک ڈاکٹر کے پاس ایک آدمی جاتا ہے, وہ اسے کہتا ہے کہ بھائی نمک نہ کھا, تو کیا سارے لوگ یہ سمجھیں گے کہ بس ساری میڈیکل سائنس کا خلاصہ یہ ہے کہ نمک مت کھا؟ یہ تو طریقہ نہیں ہے, یہ تو خلاصہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک خاص شخص کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے لیے نمک, اس کو کہا ہے مرچ نہ کھا, اس کو کہتے کہ میٹھا نہ کھا, ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر یہ کمزوری ہے اور اس کا یہی علاج ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طبیب, ایک ماہر طبیب کو بھی یہی ہدایت ہے اس کی کہ مریض کو دیکھو اس کی مریض کے مطابق اس کو, اور خود بھی اسی طرح ماہر طبیب کی طرح. تو پہلی بات تو یہ ہوئی کہ مخاطب کی حالت کو دیکھ کر اس کو سمجھایا جاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک آدمی یہ کہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری تعلیمات کا خلاصہ یہ ہے کہ لا تغضب. یہ پوری تعلیمات کا خلاصہ نہیں ہے. پوری تعلیمات کا خلاصہ تو ایمان ہے, اتباع سنت ہے, فکر آخرت ہے, اتباع رسول ہے, قرآن کا اتباع ہے, دین کی سمجھ ہے, علم ہے, اخلاص ہے, تقویٰ ہے, احسان ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. حرام و حلال کی تمیز ہے, جد و جہد ہے, جہاد فی سبیل اللہ ہے, یہ ساری چیزیں. غصہ کی, غصے کی دو قسمیں ہیں. ایک ہے غضب للہ اور ایک ہے غضب للدنیا. یعنی غصہ کس لیے انسان کو آتا ہے؟ یا تو اس کے اسباب دنیاوی ہیں یا اس کے اسباب دینی ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو صلاحیتیں پیدا کی ہیں, چاہے ان کے اندر بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر شاید یہ شر کا پہلو غالب ہے, کچھ چیزیں ایسی ہیں انسان کے اندر. یہی غضب اس کی مثال ہے, شہوات اس کی مثال ہے. تو غضب جو ہے, غصہ جو ہے, یہ انسان کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, اس میں بھی انسان کی آزمائش ہے. اس میں انسان کی آزمائش ہے. اس کو آپ درست طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں اور غلط طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں کہا کہ وہ غصہ نہ کرے, تو اس کا مطلب یہ کہ اس میں دنیاوی غضب کا رجحان تھا, دنیاوی غضب کا رجحان تھا. کسی شخص کے اندر, چاہے وہ اچھا آدمی ہو, کوئی نہ کوئی, مثلاً بعض لوگوں کے اندر وہ حمیت ہوتی ہے, یعنی قومی حمیت ہوتی ہے, دوسروں کی بنسبت تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے, علاقائی قبائلی عصبیت, قبائلی حمیت. ہم نے ایسے اچھے اچھے لوگ دیکھے ہیں, تاریخ کے اندر بھی ہے, روایات کے اندر بھی ہیں, کہ اچھے اچھے لوگ ہیں لیکن ان کے اندر قبائلی, قومی, لسانی, وطنی عصبیت ہوتی ہے. اور کچھ لوگ تو اس کے لیے بڑے بڑے دلائل ڈھونڈتے ہیں. میں نے اشارے میں کسی کے بارے میں بات کی, لیکن شاید آپ کو جب اس کے بارے میں علم نہیں ہے, ہندوستان کے کچھ بڑے لوگ تھے, ٹھیک ہے, ان میں غصہ بہت زیادہ تھا, تو ان کے شاگردوں نے ان کے غصے کی تعبیر کے لیے کہا کہ یہ مطلب یہ کہ یہ اس کا مطلب یہ کہ اس کے لیے تعبیر ہے کہ یہ چاہے شاید حالات کا تقاضا ہے, فلاں ہے, فلاں, مطلب یہ کہ اس طرح لوگ اپنے لوگوں کے دفاع کے لیے دور کی پوڑیاں بھی لاتے ہیں.
کسی دوسرے کی چھوٹی سی غلطی سے جو بھی پہاڑ بنا کر پیش کرتے ہیں اور اپنے اپنے لوگوں کی بڑی بڑی غلطیوں پر بھی وہ پردہ ڈالتے ہیں. تو یہ عصبیت ہے, یہ عصبیت ہے. تو خدا کے لیے غصہ نہ آنا یہ تو ہر درجہ ایک قسم کی دینی حمیت سے خالی ہونا ہے. جس کے اندر دینی حمیت نہ ہو, دینی غیرت نہ ہو, وہ جہاد کیا کرے گا؟ خواب کرے گا جہاد؟ آج ہندوستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے کسی کو اس پر غصہ نہ آئے, برما میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر اسے غصہ نہ آئے, فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر اسے غصہ نہ آئے, دوسری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ غصہ نہ آئے, تو وہ کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تغضب؟ یہ اسی کے حوالے سے, یعنی دینی غصے کے بارے میں, دینی حمیت کے بارے میں. دیکھیں نا قرآن مجید کے سورہ توبہ میں فرمایا نا, قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم وینصرکم علیہم ویشفی صدور قوم مؤمنین ویذہب غیظ قلوبہم ویشفی صدور قوم مؤمنین. ان کافروں کے خلاف لڑو, اللہ تعالیٰ انہیں تمہارے ہاتھوں سے سزا بھی دے گا. یعذبہم اللہ بأیدیکم, تمہارے ہاتھ یعنی مومن کے ہاتھ. ایک طرف تو مومن کے ہاتھ کے بارے میں فرمایا کہ من سلم المسلمون من لسانه ویده, کہ مومن کے ہاتھ سے کسی کو ضرر نہ پہنچے, لیکن دوسری طرف قرآن نے یہ فرمایا کہ یعذبہم اللہ بأیدیکم, تمہارے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے گا. مطلب ہے کہ ہر چیز کے دو پہلو ہیں. کافروں کے لیے مومن کا ہاتھ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے, تو ان کو استعمال کرنا چاہیے. یعذبہم اللہ بأیدیکم, آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دو. اللہ تعالیٰ کہا میں نے عذاب کے لیے تمہارے ہاتھ پیدا کیا, نہ جاؤں گا, دے دو سزا ان کو. لیکن دوسری طرف عام حالات میں, دنیاوی معاملات میں, عام ماحول میں, تو مسلم الناس من لسانه ویدیہ, صرف مسلمان نہیں عام انسانوں کو بھی تمہارے ہاتھ سے نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. وہ تو میدان جنگ کی بات ہے, وہ تو میدان جہاد کی بات الگ ہے, میدان دعوت کی اور عام معاشرت کی بات الگ ہے. ہمارے یہاں لوگوں کی غلطی یہی ہے نا کہ جو عام معاشرت اور میدان عمل کی, جو عام زندگی کے میدان کی جو باتیں ہیں, وہ کبھی جہاد کے میدان پہ چسپان کرتے ہیں اور کبھی جہاد کے میدان کی باتیں عملی دعوت کے میدان پر چسپان کرتے ہیں. حالانکہ یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں اور دونوں اپنی جگہ پہ ضروری ہیں. یہ بھی ضروری ہے, وہ جس طرح انسان کے لیے ہوا بھی ضروری ہے سانس لینے کے لیے, آکسیجن بھی ضروری ہے, پانی بھی ضروری ہے اور کھانا بھی ضروری ہے. تو ایک آدمی پانی کے بجائے کھانے کو اور کھانے کے بجائے پانی کو اور پانی اور کھانے کے بجائے سانس کو اور سانس کے بجائے تو یہ تو مکس اپ ہو گیا. یہ خلط مبحث تو نہیں ہونی چاہیے, ایک دوسرے کی جگہ تو کام نہیں آتا. تو دینی معاملات میں غصہ غیر ہونی چاہیے. دیکھیں نا میدان جنگ میں ایسی چیزیں ہیں جو عام حالات میں بری لگتی ہیں, لیکن میدان جنگ میں وہ چیزیں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیں نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے باپ دادا کی تعریف کرتا ہے غلط کرتا ہے, باپ دادا کی تعریف غلط چیز ہے. لیکن جنگ میں آپ نے دیکھا حنین میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا النبی لا تذب انا ابن عبد المطلب, میں نبی ہوں جھوٹا نہیں ہوں اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. اسی طرح یہ حدیث میں ہے کہ تبختر, ناز کرنا اور فخر کرنا عام طور پر تو بہت بری بات ہے, لیکن جنگ میں اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ آپ دشمن کو درکار کر کے کہ پتہ ہے میں کون ہوں اور میں نے ایسے, ابھی تمہیں پتہ چلے گا, ابھی پتہ چلے گا کہ کون میدان میں آ گیا ہے. اس طرح کی باتیں آپ میدان جنگ میں کرو, دشمن پر غلبے کے لیے, دشمن پر روب کے لیے. تو یہ پسندیدہ چیزیں ہیں, اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ ہے, لیکن عام حالات میں اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ ہے. تو کل شے ان بمیچی ہی و بٹیمی ہی, ہر کام جو ہے وہ اپنے وقت پر درست لگتا ہے. بے وقت اچھا کام بھی ہو لیکن بے وقت برا لگتا ہے. ہر کام کے لیے ایک وقت ہوتا ہے, ایک طریقہ ہوتا ہے. تو ایک چیز ایک جگہ پہ اچھی لگتی ہے, دوسری جگہ پہ وہ بری لگتی ہے, اور ایک جگہ پہ بری لگتی ہے تو دوسری جگہ شاید وہ اچھی لگتی ہے. تو جو لوگ غضب اور غصے کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ہمیشہ بس وہ
مطلق مطلق بات نہیں, میرے غصہ بالکل نہیں ہوں بھائی, اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا ہے انسان کے اندر. تو اگر بالکل ممنوع چیز ہے تو پھر انسان پہ پیدا نہ ہوتا, انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت ہی نہ دی ہوتی. اللہ تعالیٰ نے جتنی صلاحیتیں انسان کے اندر دی ہیں اس کے اچھے راستے بھی ہیں, اس کے برے راستے بھی ہیں, اور انسان کی اس میں آزمائش ہے کہ وہ اچھے راستے اختیار کرتا ہے یا برے غلط راستے اختیار کرتا ہے. تو دینی غصہ اور دینی اسباب کی بنیاد پر غصہ اللہ تعالیٰ کو محمود ہے, پسندیدہ ہے. اس کے بغیر آپ جہاد نہیں کر سکتے, اس کے بغیر آپ قربانی میدان کے لیے نہیں نکل سکتے. آپ کافر دیکھیں نا, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اس کا کیا مطلب ہے اشداء علی الکفار؟ کافروں کے مقابلے میں سخت ہیں, ان کی کسی بات پر وہ نہیں ہوتے, زیر نہیں ہوتے, ان کی کسی بات سے متاثر نہیں ہوتے, ان کی کسی بات کو دل میں جگہ نہیں دیتے. محبت اللہ کے لیے اور غضب غصہ بھی اللہ تعالیٰ کے لیے, الحب للہ والبغض فی اللہ. صرف یہ نہیں کہ اللہ کے لیے محبت, اللہ کے لیے محبت, جو محبت کے حقدار ہیں ان کے لیے محبت, اور جو غضب کے حقدار ہیں ان کے لیے غضب. من احب للہ و ابغض للہ, اس نے اللہ کے لیے محبت کی اور اللہ تعالیٰ کے لیے نفرت کی, تو نفرت تو ظاہر ہے کہ بغض, تو بغض کے نتیجے میں تو پھر غصہ اور یہ ساری چیزیں تو ایک دوسرے کے قریب ہیں. بغض ہوگی ہوگا تو نفرت ہوگی, غصہ ہو غصہ نہ ہوگا تو بغض کیسے ہوگی, نفرت کیسے ہوگی؟ تو یہاں پہ جو چیزیں ہیں اور جو غضب کو دفع کرنے کے لیے یا غضب کو غصے کو پینے کے لیے, غصے کو پینے کے لیے, تو پینا کا لفظ یہ ہمارے یہاں پشتو میں نہیں ہے, پینا اردو میں, اردو میں وہ کسی آدمی نے دوسرے آدمی مفتی سے سوال کیا تھا کہ ایک وہ چیز بتائیں جس کے کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, اور ایک وہ چیز بتائیں جس کے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو اس نے کہا کیسے, کھانے پینے سے تو روزہ ٹوٹتا ہے؟ اس نے کہا نہیں, اس نے کہا نہیں, کچھ کھانے ایسے ہیں جس کے کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اس نے کہا وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں بیوی کے جوتا کھانے سے. وہ تو ویسے بیویوں کو بدنام کیا ہے شاید, کچھ بیوی ایسے بھی ہوں گی جوتے مارتے ہیں, تو بیوی کا جوتا کھائیں تو روزہ ٹوٹتا ہے. اچھا, اور غصہ پیے تو روزہ تو نہیں ٹوٹتا. تو کچھ کھانا اور کچھ پینا ایسا ہے جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اچھا جی, تو غصہ پینا, والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, قرآن میں فرمایا سورہ عمران, والکاظمین الغیظ, وہ لوگ جو غصے کو ہضم کرتے پیتے ہیں. لیکن غصہ پینا دو قسم کا ہے, ایک تو غصہ پینا یہ ہے کہ آپ کو غصہ آیا اور آپ اللہ کے لیے غصہ پی گئے, اس کا آپ کے جسم پر کوئی اثر نہیں پڑتا, اس لیے کہ آپ نے ارادتاً ایسا کیا. ایک یہ ہے کہ ایسے حالات آ گئے کہ آپ کو غصہ پینا پڑا, آپ نہیں چاہتے تھے کہ غصہ پیئے, لیکن سامنے والا کوئی ایسا تھا یا اس کی شخصیت, اس کی سٹیٹس ایسی تھی کہ آپ غصہ پینے کے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں چاہتے. اس سے انسان کو کچھ بہت مطلب ہے کہ وہ شاید اس کے, دیکھیں نا, غصے میں دو قسم کی کیفیت ہوتی, ایک غصے میں کیفیت ہوتی جب آدمی غصے میں ہو, لال پیلا ہو, تو اس کی شکل پر بھی اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں, شکل بگڑ جاتی ہے, آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں, منہ اور شکل چہرے کا رنگ ہی تبدیل ہو جاتا ہے. صحیح بات یہ ہے کہ اگر غصے کوئی آدمی غصے میں ہو نا اور آپ اس کو آئینہ دکھائیں کہ ذرا اپنی شکل دیکھو, سمجھ میں آ گئی, تو وہ اپنی شکل دیکھ کر اس سے کہے کہ یار یہ مجھے کیا ہو گیا, وہ بالکل اس اپنے اس غصے سے اس کو حیا آئے گا. مجھے یاد ہے ایک دفعہ اس طرح دو پارٹیوں کا آپس میں جھگڑا ہوا, ایک پارٹی الیکشن تھے نا, الیکشن تھے, یہ 2001 جون کی بات ہے, یہ دو
2002 की बात, तो मुझे किसी ने कहा यार वहाँ पर लड़ाई हो रही, और गैर कि एक फरीक के साथ मेरा कुछ ताल्लुक था उस जमाने में, तो मैं जाकर मैं वो सामने वाला जो दूसरा फरीक था ना उसमें से जो सबसे ज़्यादा झगड़ालू आदमी था, मैं जाकर उसके सामने खड़ा हुआ। मैंने कहा यार अपनी शक्ल को देखो, ये गुस्से में इंसान की जो शक्ल होती है, तुम अपनी शक्ल देखते हो, तुमने अपनी शक्ल देखते। अब उसके उसने झूली भी पत्थरों से भरी हुई है, उसके हाथ में भी दो चार पत्थर हैं, और वो इस तरह गुस्से से भरता और अच्छा। तो मैंने उसका तालीम याफ्ता आदमी हूँ, तालीम याफ्ता आदमी ऐसा होता है बिल्कुल, सारे लोग मुझे देख रहे हैं कि ये तो बला के मुंह में जा रहा है। तो मैंने उसको देख लिया तुम्हारे साथ ये चीज़ें मुनासिब लगती हैं। उसने वो झूली वाले पत्थर भी पहन दिए, मैंने कहा ये हाथ वाले भी पहन, वो भी पहन। मैंने उसको हाथ से पकड़ा, मैंने कहा आ जाओ उनके कैब में जाकर मैं जहाँ पर बैठ गया। मैंने कहा पानी लाओ, तो लोग अरे पानी ले, मैंने कहा पानी पियो, पानी पी लिया, उसके पूरा गिलास खाली कर दिया। फिर मैंने कहा चलो चाय लाओ मैं भी पीऊँगा। लोगों ने कहा ये आपने अजीब काम किया, ये आप लड़ने वाले के मुकाबले में इसी तरह लड़ते हैं तो करते जाए ना, वो तो गुस्सा करें, आप लड़े बगैर वहाँ पे जाएं तो फिर। तो मतलब मेरा ये है कि गुस्सा जो है वो आदमी की शक्ल को बिगाड़ देता है, ठीक है, लेकिन अगर आदमी गुस्सा पी लेता है तो दो किस्म का है, या तो वो पी लेता है इस वजह से कि उसका बस नहीं चलता, उसके बस में नहीं है कि वो अपना गुस्सा निकाले, कुछ कहे उसको, मतलब थप्पड़ मारे, कोई पत्थर मारे, कोई गाली दे, कोई इस तरह के अल्फाज कहे जिससे उसका गुस्सा ठंडा हो, बस खामोश हो जाता है। इसका मतलब है कि वो पी लेता है, पी लेना का मतलब यह है कि फिर उस पीने के असरात उसके अंदरून पे जाकर पड़ते हैं, उसका रंग भी पीला पड़ जाता है, दर्द पड़ जाता है, ठीक है ना, ये नफ्सियाती चीज़ें हैं, रंग बिल्कुल तब्दील हो जाता है। गुस्सा आने में और गुस्सा पीने में दोनों में बड़ा फर्क है, और अगर आप खुदा के लिए गुस्सा छोड़ देते हैं तो आप बस नाम बनते हैं, आप गुस्सा पीते हैं लेकिन उसका वो उसके वो असरात नहीं होते आपके जिस्म के ऊपर, जो कसम कुर्सी जो मजबूरी की हालत में गुस्सा पीने के जो असरात होते हैं, इसलिए कि खुदा के लिए, इसी वजह से तो हदीस में ये बात आई है कि क़ियामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएगा कि वो लोग उठे जिन्होंने बस चलने के बावजूद उनकी कुदरत में था कि जिस पर वो गुस्सा हुए हैं अपना गुस्सा निकाले और उसको कुछ कह दे या उसके ऊपर वार कर दे या कुछ उसकी उसके अपनी नुकसान कर दे, वो उठें और फिर अल्लाह ताला उनसे फरमाएगा कि मैं तुमसे राजी हूँ, तुमसे राजी हूँ। और कुछ दूसरे इनामात का भी मर्दों के लिए कहता है कि तुम जन्नत की जिस नेमत को भी लेना चाहते हो तो ले लो। अच्छा, तो ये है गुस्सा पीने की वो अजर और सवाब। कभी कभी गुस्सा आदमी को इतना वो कर देता है कि जब वो गुस्से में होता है तो कभी, यानी उलमा ने लिखा है, शारहीन हदीस ने लिखा है कि अगर वो गुस्सा में बहुत ज़्यादा बावला हो जाता है तो कभी उसके दिमाग के रग भी पटने के खतरा है, फट सकता है। मुझे याद है एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरे बच्चे, हमारा एक बच्चा है, वो एक जगह पे, मैंने उसको, वो स्कूल पढ़ता था तो वहीं पे जगह पर रहता भी था, तो अचानक वहाँ पे धमाका हुआ, जुमे का दिन था, उसको माता वो बहुत पहले की बात है, कोई 2008-09 की बात है, जुमे का दिन का धमाका हुआ, कई लोग उसमें शहीद हो गए। अब वो बेटा मैं ढूंढ रहा हूँ, वो नहीं है। अब मुझे किसी ने कहा कि वो कहीं चला गया है, तो उस पर मुझे इतना गुस्सा आया कि अब तुम्हें पता है कि धमाका नहीं हुआ, जहाँ पर तुम रहते थे वहीं पर धमाका हुआ, और मैं तुम्हारे लिए परेशान हूँ, फोन तो मोबाइल उसके पास नहीं था।
اب جب وہ آیا نا تو میں نے اس کو مارا نہیں, لیکن مجھے یاد ہے کہ جب میں اس پہ تھوکتا تھا نا تو میرے تھوک میں خون تھا, میرے تھوک میں خون تھا. اب یہ کیسے ہوا؟ تو مطلب یہ کہ اس کے ایسے اثرات جسم پر ظاہر ہوتے ہیں کہ اس کا یہاں کا کرنا مشکل ہے. تو لا ترغب, دنیاوی معاملات میں انسانوں کی غلطیوں کے بارے میں آپ اتنا غصہ نہ کریں کہ پھر آپ کے خود آپ کے جسم پر اس کے اتنے اثرات آئے. کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں وہ اپنے بچے پر اپنے طلاق دے دیتے ہیں, مثال کے طور پر بیوی بہت غصے میں آ جاتے ہیں, ہمارے یہاں پہ فون کرتے ہیں مسئلہ پوچھتے ہیں, جی میں بڑا غصے میں تھا. تو میں نے کہا یار پیار میں کوئی طلاق نہیں دیتا, غصے نہیں دیتا. آپ نے کبھی ایسے آدمی کو دیکھا ہے جو غصے کے بغیر اس نے عام حالات میں کوئی بھی مسئلہ اس طرح نہیں تھا اور خاص اور پھر اس نے طلاق دی؟ کوئی وجہ تو ہوتی ہے, طلاق اسی طرح ہوتی. تو پھر اپنا گھر برباد کرتے ہیں, تو پھر کہتے ہیں یار جی میں تو غصے میں تھا. غصے میں اپنے آپ کو قابو کر. کچھ علماء نے لا تغضب کا معنی یہ لکھا ہے کہ لا تغضب غصہ نہ کر, اس کا مطلب غصہ جن اسباب سے پیدا ہوتا ہے ان اسباب کو اپنے قریب نہ آنے دو. ظاہر ہے کہ غصہ جب آئے گا تو فطری چیز ہوگی, اس وقت تو اس کو قابو کرنا ہر ایک کا کام تو نہیں ہے. اسی وجہ سے تو حدیث میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لیس الشدید بالسرعۃ, پہلوان وہ نہیں ہے, طاقتور وہ نہیں ہے جو دوسرے کو پچھاڑتا ہے. انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب, پہلوان وہ ہے, طاقت والا قوت والا وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھے. تو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھنا یہ بہت مشکل کام ہے. اسی وجہ سے لوگوں نے کہا تھا کہ میدان جنگ میں جنگ کرنا اور موت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا عام حالات میں اپنے نفس کے اوپر فتح حاصل کرنا جتنا مشکل ہے. دشمن پر فتح کرنا حاصل کرنا بھی بہت مشکل کام ہے, اس لیے تو سارے مسلمان آج ڈرے ہوئے ہیں, اس فتح کے لیے میدان میں نکلتے ہی نہیں ہیں, مشکل کام ہے. لیکن اس سے بھی بڑھ کر مشکل کام, کوئی کم مشکل وہ نہیں ہے کہ آدمی اپنے غصے پر اور اپنے آپ پر قابو پائے, خود پر قابو پانا, خود کو فتح کرنا, یہ بہت بڑی بات کہ آدمی کی زبان, اس کے خیالات, اس کی سوچ, وہ سارے اس کے جو شہوانی اور جو غضب کی قوتیں ہیں وہ سب اس کے قابو میں ہوں, یہ بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل کام. اور اس کے لیے بہت زیادہ وہ کرنی پڑتی ہے, اپنے آپ پر بہت زیادہ توجہ دینی پڑتی ہے, اپنے آپ کی بہت زیادہ تربیت کرنی پڑتی ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ضروری ہے اور خود پر قابو پانے کے لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ آدمی اس کے لیے بڑی وہ جان پشانی سے کام لے, بڑی محنت کرے, بڑے اپنے آپ کو قابو میں رکھنے کی تربیت کر لے. تو یہ چیزیں ہیں. ترک غصہ کی اہمیت, یہاں پہ ہمارے اس میں لکھا ہے کہ غصہ کی اہمیت, میں نے غصہ کی اہمیت نہیں ہے, ترک غصہ کی اہمیت, غصہ چھوڑنے کی اہمیت کے بارے میں ہے. دنیاوی اسباب جو غصے کے اسباب ہے, لا تغضب کا مطلب میں نے بتانا تھا کہ کچھ علماء نے یہ لکھا ہے کہ لا تغضب کا معنی ہے کہ غصے کے جو اسباب ہے ان اسباب کو اپنے قریب نہ آنے دو, اسباب سے دور رہو. مثلا دنیاوی غصے کے اسباب جو ہیں, فرض کریں زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, ایک سب سے بڑا سبب جو غصے کا ہے دنیاوی غصے کا وہ ہے تکبر. تکبر آدمی کے اندر کبر ہو, غرور ہو, تو اس کی شان میں کوئی بے ادبی تھوڑی سی بھی ہو جائے, چاہے بغیر ارادے کے ہو جائے, تو آدمی کو غصہ آتا ہے. اچھا تم نے, میں نے مجھے نہیں پہچانا کہ میں کون ہوں, تم نے میرے سامنے یہ حرکت کیوں کی؟ تو تکبر, تکبر جو ہے کسی دوسرے کو ہلکا جاننا اور اپنے آپ کو دوسرے سے بڑا سمجھنا اور حق کو ٹکرانا. کوئی حق بات آپ کے سامنے کہیں تو آپ اس کو ٹکرائیں, تو یہ تکبر ہے. تو اسی تکبر کی موجودگی میں ہی آدمی کو غصہ آتا ہے.
لا تغضب کا معنی یہ ہے کہ وہ سبب جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آئے وہ سبب ہی, اس اسباب ہی جو, یعنی بیماری, بیماری کا علاج یہی ہوتا ہے نا کہ بیماری جن اسباب کی وجہ سے آتی ہے ان اسباب کا سدباب کیا جائے, کن کن چیزوں سے وہ بیماری آتی ہے, تو وہ چیزیں پرہیز کا تو یہی مطلب ہوتا ہے. پرہیز, پرہیز کا یہ مطلب ہے کہ یہی چیزیں جو ہیں وہ آپ کی بیماری میں کو بڑھاوا دیتی ہیں, اس میں اضافہ کرتی ہیں, تو آپ ان چیزوں سے بچیں اپنے آپ. تو جو چیز غضب کو بڑھاوا دینے والی ہے اس میں سب سے بڑی چیز جو ہے وہ تکبر ہے. دوسری چیز جو ہے اس میں وہ کیا ہے, وہ ہے مفادات پر ضرب, کہ آپ کے مفادات پر آپ کے کچھ مفادات ہیں, کچھ چیزیں ہیں جس کے ساتھ آپ کا تعلق ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میری ہے یا میرے لیے ہیں یا میرا اس میں فائدہ ہے یا میرا اس کے اوپر حق ہے, اور کوئی دوسرا آ کر کوئی ایسی حرکت, کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی بات کی وجہ سے میرے مفاد پر ضرب پڑتی ہے, ضرب پڑتی ہے, میرے مفاد کو ٹیسٹ پہنچتی ہے, نقصان پہنچ سکتا ہے, تو آپ کو غصہ آتا ہے کہ اچھا تو میرے راستے میں رکاوٹ ڈالتا ہے, تو چاہتا ہے کہ مجھے یہ فائدہ نہ ملے یا یہ فائدہ تمہیں مل جائے, یا تو چاہتا ہے کہ مجھے یہ حق نہ ملے میرا حق تجھ کو مل جائے, تو چاہتا ہے کہ میرے فائدے میں یہ کمی ہو جائے, میرے لیے یہ بھی یہ نقصان مجھے پہنچ جائے. تو مفادات پر جہاں پہ ضرب پڑتی ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جو ہے وہ ناجائز مفادات سے اور مظلومہ قسم کے مفادات سے, آپ کی سوچ میں یہی ہے کہ مطلب میں اس طرح کروں گا تو اس طرح ہو جائے گا, ضروری تو نہیں ہے کہ وہ چیز آپ کو یقیناً اس طرح مل جائے. یہ جو تنافس ہوتی ہے نا, تنافس کہ تم بھی بھاگ رہے ہو میں بھی بھاگ رہا ہوں, میں آپ کو پیچھے دھکیل دوں تاکہ میں آگے چلا جاؤں, یہی تو تنافس ہے. یہی تو یہ ہے کہ میں آپ کو اگر پیچھے نہ دھکیل دوں تو میں آگے نہیں جا سکتا. تو یہ کام چھوڑنا چاہیے, آپ بھی دوڑے وہ بھی دوڑے, شاید آپ سب جیت جائیں. یہ تو ضروری نہیں ہے نا کہ آپ کی جیت جو ہے کسی دوسرے کی ہار میں چھپی ہوئی ہو. اللہ کی دنیا بڑی وسیع ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی بڑی وسیع ہے, اور دنیا میں اسباب بھی بڑے وسیع ہیں. ان ارض اللہ واسع, اللہ کی زمین بڑی کھلی ہے, تو آپ کسی دوسرے کو اپنے مفاد کے لیے مضر کیوں سمجھتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ دکان کھولی ہے تو تم دکان نہ کھولو اس لیے کہ میری دکانداری پھر خراب ہو جائے گی, ٹھیک ہے, یا میں کوئی کام کرتا ہوں تو تم وہ کام نہ کرو, میں جہاں پہ موجود ہوں تو تم کیوں ہوں, میں جہاں پہ بیٹھا ہوں تو تم کیوں وہاں پہ بیٹھتے ہو, تم میرے مد مقابل میرے سامنے کیوں آ گئے ہو, میں جس چیز کے دعوے دار ہوں تم اس چیز کے دعوے دار کیوں ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ چیز آخری بات اس سلسلے میں یہ ہے, آخری بات ہو کہ ہمارے اس دور کے اندر لوگوں کی ذہنیت ایسی بن گئی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس بالکل غصہ نہیں ہونا چاہیے. آپ بڑے اچھے آدمی ہیں اور آپ کا درس بھی بڑا اچھا ہے لیکن آپ غصے آتے ہیں, آپ غصے ہو جاتے ہیں, آپ سے کوئی پوچھے تو آپ کو غصہ آتا ہے. ظاہر ہے کہ دیکھیں اگر دین کے معاملے میں کسی کو غصہ نہ آئے تو اس کا مطلب یہ کہ دنیا کے معاملات میں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو اسباب غصے کے ہیں وہ چھوڑ دو اس لیے کہ وہ اسباب غلط ہیں. اب اگر دین کے معاملے میں مجھے غصہ نہ آئے, کوئی نعوذ باللہ خدا کی گستاخی کرے, کوئی پیغمبر کی گستاخی کرے, کوئی اسلام کی نعوذ باللہ توہین کرے, کوئی اسلامی احکام کی توہین کرے اور مجھے غصہ نہ آئے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کے ساتھ جو میری وابستگی ہے نعوذ باللہ وہ غلط ہے, میں اس کو چھوڑوں. جس طرح اگر دنیاوی معاملات میں مجھے غصہ آیا تو آپ مجھے کہتے ہیں کہ تکبر کی وجہ سے آپ کو غصہ ہے, تو تکبر تو نہیں ہونا چاہیے نا, تو مجھے تکبر چھوڑنا چاہیے تاکہ مجھے غصہ نہ آئے. تو اسی طرح کیا میں دین کے معاملے میں جو غصہ مجھے آتا ہے وہ اسی وجہ سے آتا ہے کہ دین کے ساتھ میری وابستگی ہے. اب اللہ تعالیٰ کی ذات اور اللہ تعالیٰ پر ایمان مجھے ساری دنیا سے عزیز ہے, ساری دنیا سے زیادہ پسندیدہ ہے, ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سب سے
اپنے ماں باپ اور اپنی جان سے اور اپنے سارے انسانوں سے اور ساری دنیا سے زیادہ عزیز ہے، ایمان ہے میرا اس پر۔ اب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی ہوتی ہے، خدا کی شان میں ہوتی ہے، اسلام کی شان میں ہوتی ہے، قرآن کی شان میں ہوتی ہے، ایمانیات کے معاملے میں ہوتی ہے، حدیث کی شان میں گستاخی ہوتی ہے، تو کیا میں غصہ نہ کروں؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میری ان معاملات کے ساتھ، ان باتوں کے ساتھ جو وابستگی ہے نعوذ باللہ، میں چھوڑ دوں، تو پھر ایمان کس چیز کا ہے؟ لوگوں کو یہ بات بھی عجیب لگتی ہے، یار فلان آدمی نے اس کے سامنے کوئی جو بھی بات کرے اسے غصہ نہیں آتا، اسے بالکل غصہ آتا ہے، اس کا ایمان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، اسے ایمان عزیز نہیں ہے، اسے پیغمبر کی زندگی اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اور ان کی عظمت اور ان کا تقدس ان کے نزدیک کوئی ایمان نہیں رکھتا، تو کیا میں بھی ایسا بنوں؟ اگر پیغمبر کا تقدس، اگر اسلام کا تقدس، اگر خدا کا تقدس، اللہ کے نام و صفات کا، اللہ کے کلام کا تقدس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا، احادیث کا تقدس، یہ کوئی معنی نہیں ہے، تو پھر ایمان کا کیا مطلب ہے؟ تو یہ توقع رکھنا کہ میرے سامنے نعوذ باللہ گستاخی ہو جائے پیغمبر کے بارے میں یا دین کے بارے میں، اور آپ مجھے یہ تعلیم دے کہ آپ کو غصہ نہیں آنا چاہیے، غصہ نہیں آنا چاہیے، انسان کے حیا کے بارے میں ہمارے لوگوں کو عام طور پر دنیا میں کہتے ہیں یار یہ مکھ معافی، پختونوں کے دماغ میں کوئی وہ نہیں ہے، دماغ میں نہیں، کپڑی میں دماغ نہیں، کیوں؟ ان کی ماں کو گالی دو تو یہ بس مرنے مارنے پر تیار ہوتے ہیں، ان کی بہن کو بری نظر سے دیکھو تو یہ مرنے مارنے پر تیار ہو جاتے ہیں، ان کی عزت پر ہاتھ ڈالو تو مرنے مارنے پر تیار ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یار یہ تو ایک حیا والی بات ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی آدمی کی حیا پر کوئی ہاتھ ڈالے تو کہتے ہیں کہ یار بس غصہ نہیں ہونا چاہیے، غصہ نہیں ہونا چاہیے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ لا تغضب کا مطلب یہ ہے کہ دنیاوی معاملات میں آپ کو اتنا حساس نہیں ہونا چاہیے، پر یہ دنیا آنی جانی چیز ہے، آپ دنیا کے مفادات کو اتنا عزیز نہ سمجھے کہ اس سے خامخواہ ایک مسئلہ اپنے لیے بھی کھڑا کر دے اور دوسروں کے لیے بھی کھڑا کر دے۔ لیکن دین کا معاملہ تو ایسا نہیں ہے، دین کا معاملہ تو یہ ہے کہ دین کے لیے تو آپ نے سر دڑ کی بازی دینی ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من نفسہ ومالہ وولدہ والناس اجمعین، من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، خود اپنی ذات سے، اپنے باپ دادا سے، اپنی اولاد سے، سارے انسانوں سے زیادہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ ہو تو وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا۔ تو ایک آدمی نہ حق آپ کا گریبان پکڑ لے، نہ حق آپ کا مال لینا چاہے، نہ حق آپ کو گالیاں دینا چاہے، تو وہ سب آئے، تو اگر ان چیزوں سے بڑھ کر آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وابستگی نہیں ہے، تو پھر آپ کے اندر ایمان کہاں ہوگا؟ وہ پچھلے دو چار سال پہلے کی بات ہے، لاہور کے ایک کالج میں جہاں پہ یہ گستاخی کے معاملے چل رہے تھے، اور پھر وہ جو مردار تھی نا، کیا تھا نام تھا اس کو، مردار، وہ تو پھر بگائی گئی، عدالت نے اس کو بگایا، ہاں آسیہ، وہ جو عدالت نے اس کو رہا کیا، اور پھر عدالت والوں کو پھر وہاں پہ بڑے بڑے وہ مل گئے، یو کے میں کیا مل گیا ان کو، ہاں بڑی نوکری مل گئی انگریزوں کے ہاں، ظاہر ہے کہ کام اسی طرح چلائے جاتے۔ تو اسی حوالے سے وہ استاد جو ہے وہ اپنے شاگردوں کو کلاس میں سمجھا رہا ہے کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی اس کو گالی دے دے تو آپ برداشت کر لیں، صبر کر لیں اور اس کو سمجھائیں آرام سے، طریقے سے، شاید وہ نہیں جانتا ہے، آپ نے یہ کیسے فرض کر لیا ہے کہ وہ جانتے بوجھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتا ہے، شاید وہ نہیں جانتا ہوں، تو آپ اس کو سمجھائیں۔ آپ اسی طرح ایک لمبی تقریر اس نے تھا، درمیان میں سے ایک لڑکا کھڑا ہوا اور اس نے اسی استاد کو اس وقت ننگی گالی آئی، جتنی گالی ہے اس کو یاد تھی، اچانک اس نے گالی، اب استاد کا چہرہ تو سرخ ہوا، تو اس کو پکڑنے کے لیے اس نے کہا استاد جی ذرا رکھو، سر ذرا رکھو، ابھی تو آپ نے ایک گھنٹے تقریر دار دی، کوئی گالی دے دے تو اس کو سمجھاؤ، آپ تو سمجھائے تو بڑے مجھے پکڑنے لگا،
लगे मुझे, मारने लगे मुझे, मेरे ऊपर वार करने, मुझे पकड़ने के लिए आ गए। ये क्या हुआ, ये कैसी तकनीक आप? अब उसको तो समझ आ गई कि ये तो मामला कोई दूसरा है। उसने कहा अच्छा, अपनी जात के मामले में तो तुम ऐसे हो, और हम जब अपनी जात से बढ़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो हमें अब तुम ये तकलीफ डालते हो, जबकि खुद अपने बारे में तुम्हारी ये हालत है। जिस चीज के साथ किसी की वाबस्तगी होती है उसी पर उसको गुस्सा तो आ जाता है। तो तुम्हें अपने जात से दिलचस्पी है तो तुम्हें अपने गुस्सा आता है, हमें अपने अकीदे से दिलचस्पी नहीं है, अपने ईमानियात से हमें दिलचस्पी नहीं है। तो आप हमें तो ये तकलीफ करते हैं कि गाली देने वालों को समझाओ, तो तुमने मुझे क्यों नहीं समझाया? तुम मुझे समझाते ना उधर से, मुझे कहते प्यार से, कहते कि बेटा इसी तरह नई बात होनी चाहिए और इसी तरह की गाली देना अच्छा काम है। तुमने तो तुम नहीं कहो, तो तुम मुझसे बढ़कर गुस्से में आ गए। मैंने तुम्हें समझाने के लिए, मुझे कोई गाली से गरज नहीं है, मुझे तुम्हें समझा, मैं तुम्हें समझाना था। तो ये मैंने इसलिए कहा कि बाद लोगों हमें लोग नसीहतें करते हैं कि भाई तुम ठीक है, तुम अच्छी तरह बोलते भी हो, ये है फला है फला है, लेकिन तुम्हें गुस्सा बहुत आता है। यार मुझे मेरी जात के ऊपर मैंने कोई गुस्सा किया हो मुझे बताएं, मैं माफ़ी मांगूंगा। लेकिन अगर आप मुझे ये कहें कि आप दीन के मामले में गुस्सा न करें, एक आदमी अलह बा से वाकिफ नहीं है, मैं कहता तो हूँ इस हदीस का ये मतलब कहते हैं, नहीं इसका ये मतलब है, और जाहिल का बेटा हो अलह बा नहीं जानता, समझ में आ गया? और कहते कि नहीं तुम्हारी भी एक राय है मेरी भी एक राय, तो मुझे गुस्सा नहीं आएगा तो क्या होगा? जब एक जाहिल आदमी भी कहे कि नहीं, उसे उसको अरबी अल्फाज से माना बगैर नीचे माना लिखे हुए उसको आते नहीं है माना कि माना क्या है, और फिर लगता है उसके इस्तेमाल करने उसका इज्तिहादी यानी उससे उस आयत से कोई माना निकालने की बात, और आयत का टेक्स्ट जो है उसको पता नहीं है कि उसका, और जो माना नीचे लिखे हुए ये माना भी ठीक है कि गलत है, उसके अंदर तमीज भी नहीं कर सकता। एक साहिब ने बड़े इसी तरह मामला में मेरे साथ बड़ा उलझते थे, तो मुझे एक दफ़ा गुस्सा आया, मैंने कहा यार तुम्हें बिस्मिल्लाह का माना नहीं आता। साहब कई लोग बैठे थे, बुजुर्ग है वो 80 साल है, मैंने कहा बिस्मिल्लाह का माना नहीं आता, तुम मुझसे उलझते हो? कहते क्यों नहीं आता? मैंने कहा चलो कर लो। कहते शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। मैंने कहा शुरू किस लफ्ज़ का माना है? अल्लाह के नाम से ये तो बिस्मिल्लाह हुआ जो बड़ा रहमान और रहीम है, ये शुरू किस लफ्ज़ का नाम माना है? शुरू जो माना तुमने बताया ये किस लफ्ज़ का माना है? बिस्मिल्लाह में कौन सा लफ्ज़ है, बा का माना है, इस्म का माना है, किस लफ्ज़ का माना है? वो क्या कहते हैं, काम पे टांग गिर रही, काम पे टांगती है, टांगे काटती है। तो सारा लोग हंस पड़े, कहते यार वकील साहब आप तो बड़ी बातें करते थे, खराड़े गए डस्तर अगाड़े। बताओ ना शुरू किसका नाम है, किस लफ्ज का नाम है? तो ये हालत होती है लोगों की, और फिर कहते हैं कि नहीं मेरी भी एक राय है, तो मैं गुस्सा नहीं आएगा तो क्या होगा? मैं छोड़ूं कि तुम कुरान और हदीस पर खेलते रहो, मैं तुम्हें इजाजत दूं कि तुम बाजीचे अतफाल बनाओ, बच्चों का खिलौना बनाओ इसको, और मैं गुस्सा ना करूं तो इसका यही मतलब होगा ना कि तुम मेरे सामने नऊज बिल्ला अल्लाह ताला की किताब और अल्लाह ताला की रसूल की हदीस और दीन को खिलवाड़ बनाओ और मुझे गुस्सा ना आए, तो फिर मैं बैठा किस लिए हूं? फिर तो मुझे कहे चने बेचने चाहिए, फिर तो वो चने बेचने वाला मुझसे अच्छा हुआ, क्या फायदा मेरा, खिलवाड़ बनने दूं। तो ये बातें बहरहाल पेश नजर रहनी चाहिए। ये जो गामिदी कहता है ना, गामिदी ना वो गुस्सा नहीं होता भाई, उसके अंदर न हया है न ईमान है न गैरत है न इस्लाम पर गैरत है, उसे गुस्सा क्यों आए? उसका इस्लाम के साथ क्या ताल्लुक है, उसका ईमानियात के साथ क्या, खुदा के साथ क्या ताल्लुक है, रसूल के साथ उसका क्या ताल्लुक है, दीन के साथ उसका क्या ताल्लुक है, इस्लामी उलूम के हया के साथ हराम हलाल के साथ उसका क्या ताल्लुक है? वो तो चाहता है कि लोग उसको मजाक बनाए और वो भी उसमें शरीक हो, वो इजाजत दे लोगों को कि हाँ खिलवाड़ बनाओ,
खेलो इसके साथ, मजाक मनाओ, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन मेरा तरीका दूसरा है और तुम्हारा तरीका, वो तो यही चाहता है। वो कहते मैं अपने तरीके के साथ खिलवाड़ करता हूँ, तुम अपने तरीके से के साथ खिलवाड़ करो। वो तो खुश हो जाता है कि जो इस पर एतराज करता है कहते ये भी मेरा साथी है। तो जब आपको साथी मिल जाए तो आप खुश नहीं होंगे, उसको साथी मिल जाता है, वो समझ जाता है कि ये भी मेरे तरह है, मेरी फिक्र का आदमी है, तो खुश हो जाता है। हम समझते हैं कि वो मेरा दुश्मन है, मेरे दीन का दुश्मन है, बेवकूफी के अंदर बात करता है, फिर भी उसको टोकना चाहिए, वे गलत करते हो, तुम्हें ये हक नहीं, तुम कौन होते हो कि इसमें बात करने वाले, तुम्हें ये हक है कि तुम पूछो, पूछ सकते हो, ये चीज है कैसी है, इसका क्या मतलब है, ये है, पूछ सकते हो, लेकिन तुम बात नहीं कर सकते, मुमार नहीं कर सकते, तुम आर्गुमेंट नहीं कर सकते, ये हक तुम्हें नहीं, ये हक तुम्हें दिया जाए तो इसका मतलब ये है कि नऊज़ुबिल्लाह दीन को खिलवाड़ बनाया जाए। तो ये दो चार बातें भी साथ साथ ज़हन में रहनी चाहिए, तो अल्लाह तक गब का मतलब पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है जी, बारकल्लाहु फीकुम।